کی جو پروسیڈنگز تھی یہ میں نے پہلی دفعہ شیخ رشید کو خراٹے مارتے سنا آج اسمبلی سپریم کورٹ میں. کیوں؟ اور وہ خراٹے اس لیے مارنے پڑے کہ تاریخ کا میں نے نواز شریف کے دور کی تاریخ کا سب سے بڑا یو ٹرن دیکھا ہے. ہمیں کہتے تھے یو ٹرن کر رہے ہیں جناب عمران خان. مجھے تو ابھی تک یہ نہیں سمجھ آئی کہ عمران خان اگر کہہ رہا تھا کہ جوڈیشل کمیشن بنے دھاندلی پہ اور اس کے لیے ٹیکٹکس بدلتا رہے تو وہ یو ٹرن کیسے ہے؟ اور یا پھر سپریم تلاشی لینے کے لیے ہر حربہ استعمال کرے اور پہنچ جائے سپریم کورٹ میں تو یو ٹرن کدھر لیے؟ یو ٹرن یہ ہوتی ہے کہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے نواز شریف کہتے ہیں کہ میں کوئی پریویلیج نہیں لوں گا, میں کسی استثنا میں کسی کا اس کا استعمال نہیں کروں گا, میں اپنے آپ کو احتساب کے لیے تیار ہوں, میں اور اپنے خاندان کا احتساب کے لیے میں تیار ہوں. تقریر کیوں کی تھی اسمبلی میں؟ تقریر اس لیے کی تھی کہ پینما کے انکشافات میں ان کی فیملی کا نام آ گیا, اربوں روپے کے میفر فلیٹس